लोअर कुर्रम में दहशत गर्दों के खिलाफ इंसदाए दहशत गर्दी ऑपरेशन का मंसूबा तैयार। मुमकिना ऑपरेशन बगन, मंदूरी, पड़ाव और छपरी में किया जाएगा। आबादी के तहफ़्फ़ुज़ के लिए जिला कुर्रम में TDP कैंप कायम करने का नोटिफिकेशन जारी। कैंप टुल डिग्री कॉलेज, टेक्निकल कॉलेज, रेस्क्यू और अदालत की इमारत में कायम होंगे। एडिशनल डिप्टी कमिश्नर की निगरानी में कमेटी भी कायम। कुर्रम हमले में जाँ बहक अफराद की तादाद 10 हो गई। 2 सिक्योरिटी एहलकार, 8 ट्रक ड्राइवर्स शामिल। लापता होने वाले 4 ड्राइवर्स के हाथ पांव बंधी लाशें मिल गईं। पाराचनार के मुतासरीन की मुश्किलात कम ना हो सकीं। अशिया खुरोनोश और अद्वियात की किल्लत बरकरार। सूरत हाल बेहतर होने के बजाय मजीद बिगड़ने लगी। सब्जियों और दीगर अशिया के महंगे दामों फरोख्त से रिहायशी मुश्किलात का शिकार। अस्पताल बंद, मेडिकल स्टोर्स पर अद्वियात भी नापैद। मजीद कई बच्चों और मरीजों की हलाकत का खदशा। बानी PTI उषा बीबी को सजाएं। 190 मिलियन पाउंड केस का फैसला सुना दिया गया। बानी PTI को 14, उषा बीबी को 7 साल कैद बामुशक्कत की सजा। बानी पर 10, बुशरा बीबी पर 5 लाख रुपए जुर्माना भी आयद। बुशरा बीबी को जेल हुक्काम ने गिरफ्तार कर लिया। अलकादिर ट्रस्ट को सरकारी तहवील में लेने का हुक्म। केस का महफूज फैसला एहतिसाब अदालत इस्लामाबाद के जज नासिर जावेद ने सुनाया। 190 मिलियन पाउंड केस में बाकायदा गिरफ्तारी डाल दी गई। तिब्बी मुआयना मुकम्मल, कानूनी तकाजे मुकम्मल होने पर बुशरा बीबी अडियाला जेल के सेल मुंतकिल। बानी PTI करप्ट प्रैक्टिस के मुर्तकिब। बुशरा बीबी ने मुआवनत, मदद और गैर कानूनी सरगर्मियों की हौसला अफजाई की। वकला सफाई केस का दिफा करने में नाकाम रहे। गवाहों और शवाहिद का दिफा भी नहीं कर सके। प्रोसिक्यूशन का केस ज्यादातर दस्तावेजी शवाहिद पर मबनी था। दौरान ट्रायल दायर बरियत की दरख्वास्तें भी खारिज की जाती हैं। 190 मिलियन पाउंड रेफरेंस का तहरीरी फैसला जारी। इस सब चीजों के बावजूद खान साहब ने आज कहा है मुज़ाकरात जारी रहेंगे 7 दिन तक। अगर पेशरफ्त नहीं होती कमीशन पे फिर फर्दर मुज़ाकरात नहीं होंगे, लेकिन अभी इसकी वजह से वोट नहीं होंगे। ये मुज़ाकरात 7 दिन के लिए जो कमीशन के पीछे हम मुंतज़िर है, इंशाअल्लाह ताला ये कंटिन्यू करेंगे। तहरीक इंसाफ का अदालती फैसला हाई कोर्ट में चैलेंज करने का ऐलान। चेयरमैन PTI बैरिस्टर गौहर कहते हैं कि मुतनाज़ा फैसलों में एक और इजाफा हो गया। हमारे साथ इम्तियाजी और गैर मुनसिफाना रवैया रहा है। उमर अयूब और शिबली फराज ने कहा, जिसने मुल्क लूटा वो बाहर, जो मुखलिस है वो जेल के अंदर है। ये तमाम सियासी केसेस कानून और आइन की हुक्मरानी चाहते हैं। सजा इस बात पर दी गई कि अलकादिर यूनिवर्सिटी में सीरतुन नबवी पढ़ाई जानी थी। मजहब कार्ड इस्तेमाल किया जा रहा है। पिछले 3-4 दिन से नाकाम कोशिश की जा रही है कि इस घिनौने जुर्म को मजहब कार्ड के पीछे छुप के छुपाया जा सके। ये ट्रस्ट जो है, जो ब्लैक मनी रिश्वत की ली गई थी, उसको वाइट करने के लिए, छुपाने के लिए बनाया गया। इंसाफ का बोलबाला। 190 मिलियन पाउंड ओपन एंड शट केस। मुल्क की तारीख का सबसे बड़ा मेगा करप्शन स्कैंडल। वफाकी वजीर इत्तलात अता तारड़ का रद्द-ए-अमल। कहा, ये लोग हर जगह मजहब कार्ड खेल रहे होते हैं, हर चीज़ें मजहब को ना घसीटे। आजम नज़ीर तारड़ बोले, बानी PTI को फैसले के खिलाफ अपील का हक है। 190 मिलियन पाउंड पाकिस्तानी कौम का पैसा है। ख्वाजा आसिफ ने कहा कि अलकादिर यूनिवर्सिटी का कोई वजूद नहीं, इसमें कोई रूहानियत नहीं पढ़ाई जानी थी। मीडिया को हाईलाइट करना चाहिए, अलकादिर यूनिवर्सिटी कोई यूनिवर्सिटी नहीं है, उसके पास कोई चार्टर नहीं है। वो HEC से, हायर एजुकेशन कमीशन से अप्रूव्ड वगैरह कोई उधर एप्लीकेशन भी नहीं है। अलियामीन गंडापुर और वकील फैसल चौधरी की बानी PTI से अडियाला जेल में मुलाकात। फैसल चौधरी ने बताया, बानी PTI कहते हैं कि वो आमरीत को तस्लीम नहीं करेंगे। पार्टी वर्कर्स और रहनुमा जदोजहद तेज करें। मुल्क में कानून और आइन की हुक्मरानी होनी चाहिए। उन्हें जितना भी जेल में रहना पड़ा वो रहेंगे। मेरा दिल चाहता है कि मैं अपने बच्चों के हाथों में लैपटॉप्स दूं, कीलों वाले डंडे ना दूं। अपने बच्चों के हाथ में होनहार स्कॉलरशिप दूं, उनको मैं पेट्रोल बॉम्ब्स चलाना ना सिखाऊं। आज जिनको पेट्रोल बॉम्ब्स चलाना सिखाया है और अपने मुल्क पे हमले की तरगीब दी है, वो आज जेलों में पड़े सड़ रहे हैं। मुझे यकीन नहीं आता कि इस तरह की तरगीब दे के कोई शख्स किस तरह सुकून की नींद सो सकता है।
مریم نواز کا القادر یونیورسٹی کے طلبہ کے لیے بھی اسکالرشپس کا اعلان۔ اکاڑا میں ہونہار اسکالرشپ پروگرام کی تقریر سے خطاب میں وزیر اعلیٰ پنجاب نے کہا کہ ملک کو انتشار اور فساد نہیں، امن کی ضرورت ہے۔ طلبہ کو کبھی نہیں کہوں گی کہ اپنے ملک پر حملہ کرو۔ مخالفین نے جلسوں میں مجھ پر ذاتی تنقید کی، مزید جنہیں ورغلایا گیا وہ بچے آج جیلوں میں ہیں۔ نوجوان سوشل میڈیا پر آنکھیں بند کر کے یقین نہ کریں، نوجوانوں کو ورغلانے والا سکون کی نیند کیسے سو سکتا ہے؟ اگر ہم مل کے متحد ہو کے اپنا تاریخ کو اپنا کے اپنا ثقافت کو اپنا کے ایک ہو کے اس نیا دور کا مقابلہ کرتے ہیں تو میں کنونسڈ ہوں کہ ماضی کی طرح اس دور میں بھی پاکستان کے عوام اس دھرتی پہ رہنے والے ترقی کریں گے۔ اگر ہم آپس میں ہی لڑ پڑیں گے، اگر ہم یہ نہیں سمجھیں گے کہ طاقت کسی بندوق کسی گولی میں نہیں، آپ کی ثقافت میں ہے، آپ کی سیاست میں ہے۔ پیپلز پارٹی سمجھتی ہے کوئی ایک آدمی یا سوچ قوم نہیں بناتی، متحد ہو کر قومیں بنتی ہیں۔ اس جدوجہد میں سیاست کا بھرپور کردار ہے، اپنی ثقافت کو بھول کر کبھی قومیں ترقی نہیں کرتی۔ چیئرمین پیپلز پارٹی بلاول بھٹو کا تقریب سے خطاب، کہا کہ قومیں بنانے کے لیے پولیٹیشنز کا بھی اہم کردار ہے، طاقت کسی بندوق یا گولی میں نہیں، ثقافت اور سیاست میں ہے۔ آپس میں لڑتے رہیں گے تو نوجوانوں کی امیدوں پر پورا نہیں اتریں گے۔ اپوزیشن رہنماؤں کی شاہد خاقان عباسی کی رہائش گاہ پر اہم بیٹھک، عوام پاکستان پارٹی کے سربراہ کے ساتھ ملک کی سیاسی صورتحال پر تبادلہ خیال۔ شاہد خاقان عباسی نے کہا محمود اچکزئی نے آئین کی بالادستی کے لیے چلنے کی دعوت دی ہے، ہماری جماعت محمود اچکزئی کی دعوت پر مشاورت کرے گی۔ سندھ میں کرپشن کے نئے ریکارڈ قائم، پروجیکٹ ڈائریکٹر نے رشوت کا انوکھا مطالبہ کر دیا۔ دبئی کے برج خلیفہ میں اپارٹمنٹ دلائیں ورنہ ٹھیکہ نہیں ملے گا۔ سندھ بیراجز پروگرام کے پروجیکٹ ڈائریکٹر نے چائنیز کمپنی سے رشوت طلب کی، چائنیز کمپنی نے نیب سے فوری ایکشن لینے کی درخواست کر دی۔ مستقبل کے سہانے خواب خواب ہی رہ گئے، مراکش کشتی حادثے میں جاں بحق افراد کی شناخت کا سلسلہ جاری، 12 پاکستانیوں کا تعلق گجرات اور ایک کا گجرانوالہ سے ہے۔ جاں بحق نوجوانوں کے گھروں پر صفِ ماتم، واقعے سے متعلق ہولناک انکشافات بھی سامنے آ گئے۔ حادثے میں زندہ بچ جانے والے نوجوان کے مطابق کشتی سمندر میں تھی تو شدید سردی سے کچھ لوگ بیمار ہو گئے، راشن بھی کم تھا، انسانی اسمگلرز نے بیمار افراد کو زبردستی سمندر میں پھینک دیا، کچھ لوگوں کو تشدد کر کے قتل کیا گیا۔ سیکیورٹی فورسز کا ضلع خیبر کے علاقے تیرہ میں آپریشن، خارجیوں کا اہم لیڈر عابد اللہ عرف تراب 5 ساتھیوں سمیت جہنم واصل۔ ISPR کے مطابق آپریشن خوارج کی موجودگی کی اطلاع پر کیا گیا، کارروائی کے دوران ایک خارجی کو گرفتار کر لیا گیا۔ صہیونی فوج نے جنگ بندی معاہدے پر عمل درآمد سے پہلے غزہ میں قیامت ڈھا دی، زمینی و فضائی حملوں میں 113 فلسطینی شہید، 264 زخمی، شہداء میں 28 بچے اور 31 خواتین شامل۔ اسرائیل کی سیکیورٹی کابینہ نے جنگ بندی معاہدے کی منظوری دے دی، حکومت سے معاہدے کے مجوزہ خاکے کو منظور کرنے کی سفارش، معاہدہ حتمی منظوری کے لیے کابینہ میں پیش کیا جائے گا۔ حماس نے کہا کہ معاہدے کی شرائط کی راہ میں حائل رکاوٹوں کو دور کر لیا گیا۔ ایران اور روس کے درمیان جامع اسٹریٹجک شراکت داری کا معاہدہ، ماسکو میں ایرانی صدر مسعود پزشکیان اور روسی ہم منصب ولادیمیر پوٹن نے معاہدے پر دستخط کر دیے۔ 20 سالہ شراکت داری کے معاہدے میں دونوں ممالک معیشت، نقل و حمل، توانائی، صحت، زراعت، منظم جرائم اور دہشت گردی سمیت مشترکہ چیلنجوں میں تعاون کریں گے۔ کیلیفورنیا میں لگی آگ، بڑا امتحان، نقصانات بڑھنے کا سلسلہ جاری، ہلاکتوں کی تعداد 27 ہو گئی، 31 لاپتہ، 1,70,000 افراد بے گھر، آگ پر 55% قابو پا لیا گیا۔ آئندہ ہفتے تیز ہوائیں چلنے کا امکان، شعلے مزید بڑھنے کا خدشہ۔ حکام کے مطابق متاثرہ پہاڑی علاقوں میں لینڈ سلائیڈنگ ہو سکتی ہے، مکینوں کی واپسی کا فیصلہ حالات دیکھ کر کیا جائے گا۔ ملک میں سردی کا راج برقرار، آسمان سے روئی کے گالے گرنے کا سلسلہ بھی جاری، بالائی پہاڑی علاقوں میں ہر طرف برف ہی برف۔ مانسہرہ میں مطلع ابر آلود، سیاحتی مقامات شوگران، کاغان، ناران میں بادلوں کے ڈیرے، پنجاب بھر میں دھند، موٹر وے مختلف مقامات پر بند، شاہراہوں پر حد نگاہ انتہائی کم رہنے سے مسافروں کو شدید مشکلات، ملک کے دیگر شہروں میں بھی سردی کی شدت میں اضافہ۔
کراچی کی سردی میں اضافہ، آج مزید تند و تیز ہوائیں چلنے کا امکان۔ محکمہ موسمیات کے مطابق شہر میں جمعے کو 29 کلومیٹر فی گھنٹہ کی رفتار سے ہوائیں چلیں گی۔ درجہ حرارت 12 ڈگری تک گر گیا۔ آج سردی کی شدت 12 ڈگری سینٹی گریڈ سے کم محسوس کی جا سکتی ہے۔ ٹاپ آرڈر ناکام، رضوان اور سعود نے تباہ ہوتی بیٹنگ لائن بچا لی۔ پاکستان اور ویسٹ انڈیز کے درمیان پہلا ٹیسٹ، قومی ٹیم آج اپنی نامکمل اننگز کا آغاز کرے گی۔ کھیل کے پہلے روز شاہینوں نے 4 وکٹوں پر 143 رنز بنائے تھے۔ 46 کے مجموعی سکور پر 4 وکٹیں گریں۔ شان مسعود 11، محمد حریرہ 6، بابر اعظم 4 اور کامران غلام 5 رنز بنا کر پویلین لوٹے۔ شان مسعود اور محمد رضوان نے نصف سینچریاں سکور کی، دونوں 51 اور 56 رنز کے ساتھ کریز پر موجود۔ اور اردو کے عظیم افسانہ نگار اور بے باک مصنف سعادت حسن منٹو کی 70ویں برسی آج منائی جا رہی ہے۔ منٹو نے زمینی سچائیوں اور معاشرتی مسائل کو افسانوں اور خاکوں کے قالب میں ڈھالا۔ وہ اپنی تحریروں کے حوالے سے دنیا ادب میں سدا زندہ رہیں گے۔